السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. آج کی شب آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے میں نے سورۃ البینہ کی یہ آیت پڑھی ہے، جس میں اللہ رب العزت نے ہم سب کو یا سبھی اہل ایمان کو اخلاص نیت کا سبق دیا ہے. کہا کہ وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء، کہ لوگوں کو تو اسی بات کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کریں دین کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے. عبادت اللہ تبارک و تعالی کی اخلاص کے ساتھ، یعنی جتنی بھی عبادتیں ہم کرتے ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں، نماز میں اخلاص ہو، ہم روزہ رکھتے ہیں، روزے میں اخلاص ہو، ہم حج کرتے ہیں، حج میں اخلاص ہو، ہم قرآن پڑھتے ہیں، تلاوت میں اخلاص ہو، ہم ذکر اور دعا کرتے ہیں، ذکر اور دعا میں اخلاص ہو. اور اخلاص کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی عبادت سے کوئی دنیاوی فائدہ حاصل کرنا، عزت حاصل کرنا، شہرت حاصل کرنا، نام کمانا، یہ جذبہ دور دور تک نہیں ہونا چاہیے. میں پہلی صف کی پابندی کر رہا ہوں. مقصد کیا ہے؟ سماج میں، معاشرے میں میرا نام ہونا، مولوی صاحب صف اول کے نمازی. برباد ہے یہ عبادت میری، برباد ہے یہ نماز میری، سمجھ رہے ہیں؟ آپ کو اللہ نے پیسہ دیا ہے، آپ پیسہ دے رہے ہیں، خالص اللہ کی رضا کے لیے دو، میرا رب راضی ہو جائے، اس کی جنت مل جائے. شیطان یہ وسوسہ ڈالتا ہے پیسہ خرچ کرتے وقت، ہاں لوگ میری تعریف کریں گے کہ کتنا فیاض ہے آدمی، ہے کتنا سخی ہے آدمی، کیسی سخاوت کرتا ہے یہ آدمی. تو بھائیو، عمل اور عبادت جو بھی ہم کریں، ضروری ہے کہ اخلاص کے ساتھ کریں. اور اخلاص کے ساتھ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ عبادت کے پیچھے، عمل کے پیچھے سوائے اس کے کوئی مقصد نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ خوش ہو جائے، اس کی جنت مل جائے، اس کی جہنم سے نجات مل جائے، بس یہ. اور یاد رکھو کہ یہ جو اخلاص ہے، یہ کسی بھی عبادت اور کسی بھی عمل کی قبولیت کی بنیادی اور اولین شرط ہے. اللہ نے کہا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا، جو کوئی اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہو اور اس کے اجر و ثواب کو پانا چاہتا ہو، تو اس کے لیے دو شرطیں ہیں. پہلی شرط یہ کہ فلیعمل عملا صالحا، کہ وہ نیک عمل کرے، اور ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اس عمل میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے، یعنی ریاکاری نہ کرے، دکھاوا نہ کرے،
عمل کرے خالص اللہ کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے. مسئلہ کیا ہے؟ اخلاص قبولیت عمل کے لیے جتنا ضروری ہے نا، مگر مسئلہ یہ ہے کہ آج ہماری زندگیوں میں اسی قدر اخلاص کا فقدان ہے. عمل کرنے والے نظر آئیں گے، لیکن ایسے لوگ واقعی جو مخلص بندے جنہیں بولتے ہیں نا، بہت کم ہیں، بہت کم مخلص بندے اس زمین میں بہت کم ہو گئے. لوگ، بہرحال ایک مثال سمجھانے کے لیے کہ اخلاص معاشرے میں کس قدر ناپید ہو چکا ہے، مخلصین کی کس قدر کمی ہے، خلوص کیسے کھو گیا ہے، لوگ ایک مثال ذکر کرتے ہیں. وہ شاید امر واقعہ نہ ہو، حقیقت واقعہ نہ ہو، لیکن ایک مثال ہے جس سے سمجھ میں آتا ہے کہ آج معاشرے میں اخلاص میں کتنی کمی ہے. ایک شخص مایوس ہو گیا. کس سے مایوس ہو گیا؟ چلو دنیا میں کہیں خلوص نہیں، نہ رشتہ داری میں خلوص اور اخلاص ہے، نہ دوستوں میں خلوص اور اخلاص ہے، نہ تعلقات میں خلوص. دنیا میں دور دور تک دیکھ لو، کہیں اخلاص نہیں ہے، کہیں خلوص نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے، اب مایوس ہو گیا، اب اس کے من میں یہ بات آئی دنیا خلوص سے اور اخلاص سے خالی ہو چکی ہے، پھر ایسی دنیا میں جینے کا فائدہ کیا؟ ایسی دنیا میں جینے کا فائدہ کیا؟ ٹھیک ہے، کیا ڈیسیشن لیا ہو؟ چلو سوسائڈ کرتے ہیں، خود مر جائیں گے، خودکشی کرتے ہیں. اس دنیا میں رہنے کا فائدہ ہی کیا جس دنیا میں خلوص نہیں اخلاص؟ کہتے مارکیٹ گیا وہ، زہر خریدا وہ، اور رات کو سوتے ہوئے زہر کھا کے. مگر کمال کی بات، صبح ہوئی تو دوسروں کے ساتھ وہ بھی جاگا ماشاءاللہ، سمجھ رہے؟ ارے وہ تو زہر کھایا تھا، زہر کھا کے سویا تھا، اور دوسروں کے ساتھ اس کی بھی صبح ہو رہی، صبح جاگ رہا ہے وہ. مسئلہ یہ تھا وہ زہر بھی خالص نہیں تھا، سمجھ گیا؟ کسی چیز میں اخلاص نہیں ہے. اخلاص نہ ہونے کی وجہ سے اس نے خودکشی کرنی چاہی، زہر کھایا خرید کر، وہ زہر بھی خالص نہیں تھا، اس زہر نے جان نہ لی اس کی. ایک مثال ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس حقیقت کو سمجھ. کیا ہے جی؟ جو بھی کام ہم کرتے ہیں آج دیکھ لو آپ، دین کے جتنے کام، نام میں خطبہ دوں گا میرا نام ہونا، کوئی حافظ تراوی پڑھائے گا میرا نام ہونا، کوئی مسجد کا ذمہ دار مسجد کے ایک ذمہ دار مسجد کی ذمہ داری سنبھالے گا میرا نام روشن ہونا، جماعت جمعیت تنظیم فلاں فلاں میرا نام، میرے دور میں ایسا ہوا، میں نے ایسا کیا. شروع سے آخر تک یہی قصے، یہی کہانی ہے، شروع سے آخر تک یہی قصے ہیں. نام کے لیے مر رہے ہیں سب لوگ، دین کے لیے، اللہ کے لیے، جنت کے لیے، آخرت کے لیے کرنے والے بندے، کہ نام کی کوئی ضرورت نہیں، ہمیں کام ہو بس. ایسے بندے اب بہت تھوڑے رہ گئے، ڈھونڈنے سے مشکل سے ملتے ہیں اس زمین پر. اخلاص بہت بڑی چیز ہے بھائیو، اس صفت کو اپنے اندر پیدا کرو کہ ہمارا عمل ہے دنیا جانے نہ جانے، میرا رب جان لے کافی ہے. حدیثوں میں ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں، جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے لوگوں کو ناراض کر لے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے لوگوں کو ناراض کر لے، اللہ اس بندے سے بہت خوش ہوتا ہے اور آگے چل کے لوگوں کو بھی اس سے راضی کر دیتا ہے. اور جو لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرے، اللہ اس سے ناراض ہوتا ہی ہے، اور آئندہ چل کے وہ لوگوں کو بھی اللہ اس شخص سے ناراض کر دے گا. مطلب کیا ہے؟ ایک ہی جستجو رکھو زندگی میں، ایک ہی ٹارگٹ رکھو زندگی میں، ایک ہی ہدف رکھو زندگی میں، میرا رب راضی ہو جائے، دنیا جائے بھاڑ میں، لوگ کیا کہیں گے یہ سب ہمیں دیکھنا نہیں ہے.
لوگ کیا تبصرہ کریں گے؟ نہیں، میں ہوں میرا ایمان ہے، میں ہوں میرا عمل ہے، میں ہوں میری عبادت ہے، میں ہوں رب سے میرا تعلق ہے، میں ہوں میری تلاوت ہے، میری زندگی کا ہدف ہے، میری زندگی کا ٹارگٹ ہے، میری زندگی کے مقاصد ہیں، بس میرا رب راضی ہو جائے۔ قرآن نے کہا وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى۔ کہ اہل ایمان جب بھی عمل کرتے ہیں ان کے سامنے ایک ہی ٹارگٹ ہوتا ہے کہ اللہ ہمارا رب جو ہے وہ ہم سے راضی ہو جائے، اور اللہ کہہ رہا ہے کہ وَلَسَوْفَ يَرْضَى، جو بندے میری رضا کے لیے عمل کرتے ہیں، جو بندے میری رضا کے لیے عمل کرتے ہیں وہ سن لیں کہ رب ضرور ایسے بندوں سے راضی ہوگا۔ اخلاص کے ساتھ تھوڑا سا بھی عمل کرو بھائی، بہت معنی رکھتا ہے وہ، اور اخلاص کے بغیر آپ ڈھیر سارا عمل کر لو کوئی وزن نہیں رکھتا ہو۔ اسی لیے اللہ ہم سے عمل میں کوالٹی چاہتا ہے، کوانٹیٹی نہیں۔ اللہ کہتے ہیں کوالٹی والا عمل کرو، کوانٹیٹی نہیں۔ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ نے موت و حیات پیدا کی تاکہ تم کو آزمائے تم میں کون کتنا اچھا عمل کرتا ہے۔ اللہ یہ نہیں بولا تم میں کون کتنا زیادہ عمل کرتا ہے، نہیں بولا، کیا بولا؟ تم میں کون کتنا اچھا عمل کرتا ہے۔ اچھا عمل، یہی کوالٹی والا عمل، عمل کرو نیکی کرو تو کوالٹی والا عمل کرو، نیکی اخلاص والا عمل کرو۔ دیکھو شیطان بڑا مکار ہے، بڑا عیار ہے اور بڑا نفس شناس ہے، انسان کی کمزوریوں کو بہت جاننے والا ہے شیطان۔ شیطان کی پہلی کوشش کیا ہوتی معلوم؟ شیطان کی پہلی کوشش ہوتی ہے کہ وہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے سے روکے، یہ پہلی کوشش اس کی۔ اگر ہم شیطان کو اس میں ہرا دیتے ہیں اور عمل کی طرف آگے بڑھ جاتے ہیں، عمل کرنے لگتے ہیں، تو شیطان دوسرا حملہ کرتا ہے، بولتا ہے میں اسے عمل کرنے سے نہیں روک سکا، اب انہیں عمل کرنا شروع کر دیا ہے، چلو دوسرا حملہ کریں گے، اس کی نیت میں خلل ڈال دیں گے۔ آپ آئے تھے نماز، مسجد آئے تھے، اخلاص کے ساتھ آئے، آپ نماز پڑھنا ہے، صفحہ اول میں کھڑے ہو کے نماز پڑھنے لگے، اب شیطان آ کے خیال ڈالتا ہے ریاکاری کا، ذرا لمبی نماز پڑھیں گے لوگ دیکھیں گے، ماشاءاللہ کتنے لمبے سجدے کرتے ہیں یہ، لوگ تعریف کریں گے، ایسے وسوسے شیطان ڈالتا ہے، شیطان کا کام ہی یہی ہے۔ تو اس وجہ سے شیطان کے فریب سے ہوشیار رہنا، وہ پہلے عمل کرنے سے روکتا ہے، لیکن جب اس کوشش میں اسے کامیابی نہیں ملتی ہے تو عمل کرنے والے کی نیت پہ حملہ کر دیتا ہے، اور اتنی بڑی کامیابی اسے ملتی ہے۔ آپ کو معلوم ہے ریاکاری، دکھاوا، ہاں کیا چیز ہے یہ؟ یہ اتنی بڑی مصیبت ہے ریاکاری، اتنی بڑی مصیبت ہے یہ دکھاوا۔ ریاکاری سے ہماری نماز گناہ بن جاتی ہے، ریاکاری سے ہمارا حج گناہ بن جاتا ہے۔ لوگ حج کو جاتے ہیں ماشاءاللہ ڈھنڈورا پیٹتے ہیں حج کو جانے سے پہلے، سمجھ رہے ہیں؟ اخبارات میں آپ دیکھتے نہیں، پہلے بڑا سسٹم تھا، وہ سب اب کم ہوا ہے، گرچہ تصویر کے ساتھ اخبارات میں اشتہار دیں گے فلاں صاحب اس سال حج بیت اللہ کے لیے جا رہے ہیں، روانہ ہو رہے ہیں، ڈھنڈورا پیٹیں گے، ان کو چاہنے والے اخبارات میں اشتہار دیں گے، ہمارے بہن بھائی فلاں صاحب اس سال حج بیت اللہ کے لیے جا رہے ہیں، ان کے اعزاز میں فلاں پروگرام رکھا جا رہا ہے۔ ارے رے رے، کیا کیا دکھاوے ہوتے ہیں، اور حج کر کے آ گئے نا، حج کے بعد اپنے نام کے سامنے ٹائٹل کا اضافہ، پہلے وہ خالی عبداللہ تھے، اب حاجی عبداللہ صاحب، حاجی صاحب، حاجی کے بغیر لکھیں گے نہیں نام، حاجی کے بغیر اگر آپ پکار دیے، لکھ دیے، تو آپ نے جیسے بڑی گستاخی کر دی ان کے شان میں۔ ارے کیسے کیسے تماشے ہمارے معاشرے میں ہو رہے ہیں، ریاکاری کے، دکھاوے کے تماشے۔ بچو ان تماشوں سے، پرہیز کرو ان تماشوں سے، اخلاص پیدا کرو اپنی نیتوں میں۔ سلف صالحین رحمت اللہ علیہ اجمعین کی زندگیوں کو پڑھو،
کیسے وہ دیکھو ایک چیز ہے اخلاص کی کچھ علامتیں ہیں اخلاص کی کچھ علامتیں ہیں کچھ پہچان ہیں اس میں سے کیا ہے جانتے ہیں جو کام میں کرنا چاہتا ہوں یہ سنو یہ دین کے حوالے سے جو کام میں کرنا چاہتا ہوں وہ کام اگر آپ کو کرتے ہوئے میں دیکھوں تو مجھے خوشی ہونی چاہیے سمجھ رہے ہیں جو کام دین کی خدمت کا دین کی جو خدمت میں کرنا چاہ رہا تھا اب میں دیکھا کہ میرے سے آگے بڑھ کے آپ وہ خدمت کر رہے ہیں مجھے خوشی ہونا چاہیے کہ چلو وہ کام ہو رہا ہے اگر مجھے خوشی ہو رہی ہے آپ کی خدمت کو دیکھ کر تو دلیل ہے کہ واقعی میری نیت میں اخلاص ہے اگر مجھے جلن ہو رہا ہے ارے میں کرنا تھا انہوں کیوں کر رہے ہیں اگر مجھے جلن ہو رہا ہے حسد ہو رہا ہے اعتراض ہو رہا ہے تو دلیل ہے کہ میں نام کا بھوکا ہوں شہرت کا بھوکا ہوں میری نیت میں اخلاص نہیں ہے ویسے ہی اللہ کے بندو اخلاص کا ایک بہت بڑا تقاضا کیا ہے جانتے ہیں اخلاص کا ایک بہت بڑا تقاضا یہ ہے کہ میرے اور آپ کے نامہ اعمال میں کچھ ایسی نیکیاں ہونی چاہیے کل دیکھو جب حشر کے میدان میں ہمارا نامہ اعمال کھلتا ہے نا ہمارے نامہ اعمال میں کچھ ایسی نیکیاں ہونی چاہیے کہ جن نیکیوں کا علم سوائے ہمارے رب کے کسی کو نہ ہو بھائی آپ سے کچھ ایسی نیکیاں کرو تمہاری بیوی کو بھی معلوم نہ ہو تمہارے بچوں کو بھی معلوم نہ ہو تمہارے خاص دوستوں کو بھی معلوم نہ ہو کسی کو معلوم نہ ہو وہ نیکی آپ نے کی ہے اور اس کا علم صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو ہو یہ نیکی جو ہے نا کل میزان میں حشر کے میدان میں جب اعمال تولے جائیں گے اس نیکی کا بڑا وزن ہوگا بڑا وزن ہوگا ریاکاری کے اس دور میں مسلمانوں کا کلچر کیا ہے جانتے ہیں ہاں ایک غریب کو بلائیں گے دیکھیے بتا رہا ہوں میں ایک غریب کو بلائیں گے کیا ہے راشن دینا ہے کتنے کا راشن دے رہے ہیں ماشاءاللہ 500 روپے کا راشن دے رہے ہیں ٹھیک سمجھ رہے ہیں اور فوٹو نکالیں گے 500 روپے کا راشن دے رہے ہیں اور 6-7 لوگ کھڑیں گے اس غریب کے ساتھ 6-7 لوگ کھڑے ہو کر تصویر نکالیں گے ہاں 500 روپے کا راشن دیتے 500 روپے کی تصویریں نکالتے یہ دکھاوا یہ ریاکاری لا حول ولا قوۃ سلف صالحین اپنے عمل کو کیسے چھپاتے تھے اپنی نیکیوں کو کیسے چھپاتے تھے حضرت علی بن حسین رحمت اللہ علیہ یہ کون ہے یہ پیارے نبی کے اہل بیت میں سے آتے ہیں حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے پوترے لگتے ہیں پوترے زین العابدین ان کا لقب ہے علی بن حسین رحمت اللہ علیہ علی بن حسین رحمت اللہ علیہ سے ان کا اخلاص دیکھے ابھی میں نے کہا نا کہ کچھ ایسے اعمال کر جاؤ اس دنیا میں کچھ ایسی نیکیاں کر جاؤ اس دنیا میں کہ جن نیکیوں کا علم سوائے رب العالمین کے کسی کو نہ ہو علی بن حسین 40 غریبوں کو ماہانہ راشن دیتے تھے 40 غریبوں کو کس انداز سے دیتے جانتے ہیں دینے کا انداز ایسا تھا کہ رات کی تاریکی میں جب کوئی دیکھنے والا نہ ہوتا راشن کا موٹا خود ڈھوتے تھے اور اس غریب کی دہلیز پہ جا کے رکھ آتے تھے اس غریب کو بھی نہیں معلوم کہ کون لا کے رکھ رہا ہے بعد میں دروازہ کھلتا تو گیٹ پہ وہ راشن رکھا ہوا ملتا اس طرح رات کی تاریکیوں میں سمجھ رہے ہیں اللہ کے بندو ہاں 40 گھرانوں کو اپنی پیٹھ پہ موٹے موٹے ڈھو کے لے جاتے اور دہلیز پہ رکھ کے آ جاتے غریب کو خود خبر نہیں کہ یہ کون لا کے رکھ رہا ہے کب پتا چلا معلوم لوگوں کو کہ یہ 40 گھرانوں کو راشن دینے والے علی بن حسین تھے جب حضرت علی بن حسین کی وفات ہوئی ان کا انتقال ہوا
اور یہ 40 گھروں کو راشن آنا بند ہوا. یہ راشن آنا بند ہوا تب پتا چلا اچھا یہ جو راشن دے رہے تھے علی بن حسین دے رہے تھے. کتنی بڑی بات ہے. اور ہیں ایسے اللہ کے بندے, سردی کا موسم آتا ہے نا دسمبر, دسمبر کی سردی, تو اللہ اللہ کتنے غریب ہوتے ہیں بھائی, کتنے غریب ہوتے ہیں ہاں سڑکوں پہ, بس اسٹانڈوں میں, ریلوے اسٹیشن میں, پلیٹ فارم پہ, سخت دسمبر کی سخت سردی میں, ٹھٹرتی ہوئی سردی میں بیچارے غریب ایسے سوئے رہتے ہیں کہ ڈھنگ سے اوڑھنے کے لیے بچھونا میسر نہیں, کپڑا میسر نہیں, چادر میسر نہیں. ایسے میں کچھ اللہ کے بندے ہیں, کچھ اللہ کے بندے ہیں واللہ, وہ کیا کرتے ہیں جانتے ہیں؟ ان کی خدمت کا انداز کہ بڑی مقدار میں کمبلیں خرید لیتے ہیں اور رات میں جب ساری دنیا سو چکی ہوتی ہے ایک گاڑی میں, وہ کار میں, جیپ میں, کسی میں, وہ سارے کمبلیں ڈال کے نکلتے ہیں, پورا شہر گھومتے ہیں, جہاں جہاں کوئی غریب سویا ہوا نظر آ رہا ہے سیدھے اترتے ہیں کمبل اسے اڑا دیتے ہیں, روانہ ہو جاتے ہیں. پورے شہر میں گھوم گھوم کر, گلی گلی, سڑک سڑک, جہاں جہاں انہیں غریب اس طرح ملتا ہے کہ ٹھٹرتی ہوئی سردی میں وہ تڑپتے ہوئے سو رہا ہے اس کو اڑا دیتے ہیں. اور سبحان اللہ صبح وہ غریب غربا جاگتے ہیں, اپنے آپ کو ایک نئی کمبل کے اندر پاتے ہیں, دل سے کتنی دعا نہیں نکلتی ہوگی, کتنی دعا واللہ العظیم. ہاں کون لا کے ڈالا, کون اڑایا, کون, کوئی خبر نہیں, کیونکہ جو کرنے والا ہے وہ اللہ کے لیے کیا ہے, غریب کو بھی خبر نہیں. لوگ بیچارے غریب, بیچارے غریب لباس کے لیے تڑپ رہے, بستر کے لیے تڑپ رہے, چادروں کے لیے تڑپ رہے, اور ہم چادریں لے جا کے کہاں اڑاتے ہیں؟ مزاروں پہ اڑاتے ہیں, مردوں کے لیے. اس لیے شاعر نے کہا, ہاں اردو کے ایک شاعر نے کہا, سردی میں کتنے ہی جسم ہیں بیگانہ لباس, سردی میں کتنے ہی جسم ہیں بیگانہ لباس, جتنی بھی چادریں ہیں مزاروں سے کھینچ لو. چادر کا حقدار زندہ ہے کہ مردہ؟ جو زندہ ہے وہ زیادہ حقدار ہے نا. ہاں اور ہم لے جا کے مردوں کو اڑا دیں؟ لا حول ولا قوۃ الا باللہ. تو بھائیو کہنا یہ ہے, اخلاص بہت بڑی چیز ہے, بہت عظیم صفت ہے. اس صفت کو پیدا کرنا ایک جد و جہد والا عمل ہے. علماء سلف میں سے حضرت امام سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, کیا فرماتے ہیں جانتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں, ما عالجت شيئا اشد علی من نیتی فانها تنقلب علی. وہ کہتے ہیں کہ میرے نزدیک میری زندگی کا مشکل سے مشکل ترین کام اگر کوئی ہے تو وہ نیت کی اصلاح ہے, کہ بار بار بدل جاتی ہے, بار بار بدل جاتی ہے, کیونکہ شیطان کو اللہ نے ہماری زندگیوں میں بڑا کنٹرول عطا کیا ہے, ہماری رگوں میں خون کی مانند دوڑتا ہے, اس لیے وہ ریاکاری کے خیالات بار بار ڈالتا ہے کہ میرا نام ہونا, میری شہرت ہونا, میری عزت ہونا. سفیان الثوری کہتے ہیں رحمت اللہ علیہ, میرے نزدیک زندگی کا سب سے مشکل ترین کام اگر کوئی ہے تو وہ نیت کی اصلاح, کہ بار بار بدل جایا کرتی. حضرت محمد بن منقدر فرماتے ہیں کہ جاہدت نفسی 40 سنة حتی استقامت, کہتے ہیں
کہ مجھے اپنے نفس سے اسے کنٹرول کرنے کے لیے، اسے اپنے قابو میں لانے کے لیے 40 سال مجاہدہ کرنا پڑا، 40 سال کے مجاہدے کے بعد میرا نفس میرے کنٹرول میں آیا۔ اچھا سوال یہ ہے کہ بھائی دیکھو، ریاکاری کے جذبات سے کوئی بچا نہیں، کوئی بچا نہیں، وہ آتے ہی ہیں خیالات، کیا کرنا؟ فوراً اعوذ باللہ پڑھ لینا، ریاکاری کا خیال جیسے ہی آتا ہے نا نیکی کرتے وقت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لینا، استغفر اللہ پڑھ لینا۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ واقعی آپ مخلص ہیں، ڈر رہے ہیں آپ ریاکاری سے، دکھاوے سے ڈر رہے ہیں۔ جیسے ہی وہ ریاکاری کا خیال آیا، استغفر اللہ پڑھ لو، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لو، اور بائیں جانب 3 مرتبے تھو تھو کر دو، اور اس سلسلے میں، اخلاص پیدا کرنے کے سلسلے میں، ریاکاری سے بچنے کے سلسلے میں دعاؤں کا بھی سہارا لینا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری پیاری دعائیں سکھائیں اس سلسلے میں، چنانچہ آپ سے ایک دعا مروی ہے کہ آپ پڑھا کرتے تھے، اللہم طہر قلبی من النفاق وعملی من الریاء ولسانی من الكذب وعینی من الخیانہ فَإِنَّكَ تَعْلَمُ خَائِنَةَ الْعَيُنِ وَمَا تُخْفِ الصُّدُورِ۔ بڑی پیاری دعا ہے، کیا مطلب ہے اس دعا کا؟ اللہم طاہر قلبی من النفاق، اے اللہ میرے دل کو نفاق کی روک سے پاک کر دے، مجھے منافق نہ بنا، دو چہرے والا مت بنا، مجھے ایک چہرے والا بنا، اور میرے دل کو نفاق سے پاک کر دے۔ وَعَمَلِي مِنَ الرِّيَاءِ، اور اے اللہ میرے عمل کو ریاکاری اور دکھاوے سے پاک کر دے۔ ولسانی من الکذب، اور میری زبان کو اے اللہ جھوٹ سے پاک کر دے۔ وعینی من الخیانہ، اور میری آنکھ کو خیانت سے پاک کر دے کہ میں کوئی غلط منظر نہ دیکھوں۔ فَإِنَّكَ تَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ، اس لیے کہ تو ہی ہے جو آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے اور دل کیا کیا چھپائے رکھتا ہے، سب کو جاننے والا تو بھی۔ اور حدیثوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے مستقبل کے حوالے سے جن گناہوں کا سب سے زیادہ ڈر اور خوف کا آپ نے اظہار کیا، اس میں سے ریاکاری بھی، چنانچہ آپ نے کہا اخوف ما اخوف علی امتی الشرک الاصغر، آپ نے کہا مجھے میری امت کے سلسلے میں سب سے زیادہ جس گناہ کا ڈر ہے وہ چھوٹا شرک ہے۔ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی، چھوٹے شرک سے مراد کیا ہے؟ آپ نے کہا الریا، کہ ریاکاری۔ تو دیکھو ریاکاری کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک سے تشبیہ دی ہے، شرک سے مثال دی ہے۔ ریاکاری وہ ایک طرح کا شرک ہے، جس طرح ہم بڑے شرک سے بچتے ہیں، اس ریاکاری کے شرک سے بھی بچنے کی پوری پوری کوشش کرنا چاہیے۔ جہاں اخلاص ہوتا ہے بھائیو، وہاں کوئی مسئلہ بڑا مسئلہ نہیں بنتا۔ جہاں اخلاص ہوتا ہے وہاں مسائل پیدا ہوتے ہیں تو آسانی سے حل ہو جاتے ہیں، جہاں اخلاص نہ ہو وہاں ہر آئے دن ایک نیا مسئلہ پیدا ہوگا، اور چھوٹا چھوٹا مسئلہ بھی بڑا سے بڑا ہوگا۔ اس لیے اپنی زندگیوں میں، اپنے اعمال میں، اپنے شب و روز میں، اپنے لیل و نہار میں ہمیں اخلاص پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، جستجو کرنی چاہیے۔ آپ سوچو کہ تنہائی کے آنسوؤں کی قیمت کیوں ہے اسلام میں؟ آپ تنہائی میں ہیں، اکیلے ہیں، جہاں کوئی آپ کو دیکھنے والا نہیں، وہاں اگر آپ اللہ کو یاد کر کے روتے ہیں، وہاں اگر آپ اللہ کو یاد کر کے آنسو بہاتے ہیں، یہ آنسو بڑے قیمتی ہیں، کیونکہ آپ کسی کو دکھانے کے لیے نہیں رو رہے آپ، کیونکہ کوئی دیکھ نہیں رہے آپ کو، کمرے میں اکیلے ہیں آپ۔ یہاں اگر آپ رو رہے، یہاں اگر آپ آنسو بہا رہے، یہ دلیل ہے کہ ان آنسوؤں کا ایک ایک قطرہ اخلاص سے معمور ہے۔ لوگوں کے سامنے اگر رونا آتا ہے تو لوگوں کے سامنے جو ہے وہ جو آنسو آتے ہیں یہاں بہت یعنی شائبہ ہوتا ہے، یہ آنسو ریاکاری کے ہو سکتے ہیں، یہ آنسو دکھاوے کے ہو سکتے ہیں۔ جس کو تنہائی میں کبھی رونا نہیں آیا، تنہائی میں کبھی نہیں رویا، پبلک کے سامنے ہی رو رہا ہے، اسے ڈرنا چاہیے، وہ ریاکاری میں مبتلا ہے۔
اخلاص کی علامت یہ ہے کہ پبلک کے سامنے رونے سے پہلے اکیلے رو لو تنہائی میں. اگر واقعی تنہائی میں آنسو آئے ہیں دلیل ہے اس بات کی کہ آپ مخلص ہیں اور آپ کے آنسو میں اخلاص ہے. دعا ہے رب العزت سے, رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اخلاص کی یہ عظیم صفت اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. ریاکاری, ناموری, شہرت طلبی, ان جیسے فتنوں سے اللہ ہم سب کو, آپ سب کو محفوظ رکھے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.